دراصل یہ تین کے دشمن ہیں، میں تین ہی پڑھوں گا پانچ کے ساتھ۔ سبحان اللہ، تین کے دشمن ہیں یہ، ہم تین پڑھیں گے پانچ کے ساتھ۔ سبحان اللہ، اور بارہ پہ تو ہمارا سب کچھ قربان ہوا ہوا ہے۔ اس لیے ہمارا عقیدہ بڑا سچا سچا، ہمارا عقیدہ بڑا سچا سچا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میں آپ اسے کو وہاں تک لے جانا چاہتا ہوں جہاں تک آپ بنا حائل کتنے کسی بھی وقت کے ساتھ آپ خطیب کو آرام سے سن سکیں، ان کی بات کو سمجھ سکیں۔ میرے آقا نے فرمایا، اللہ نے یا علی، لوگ کہتے ہیں کہ یا علی نہ کہو، میرے نبی نے کہا یا علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک۔ ذرا کھل کے کھل کے صحابت کی یا کرے، کبھی کبھی تو صحابت کرنی ہوتی ہے۔ صحابت میں پھر وکیل نہیں بنا جاتا، صحابت کی جاتی ہے، صرف دیا جاتا ہے، صرف دیا جاتا ہے۔ اور لفظ سخاوت تو حسن کی چوکٹ پہ بیٹھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، حسن مصطفیٰ کی چوکٹ پر حسن مصطفیٰ ہاتھ باندھ کے بیٹھا ہوا ہے۔ جب حسن دروازہ کھولے اور اللہ مجھے بھی شرم عطا فرمائے۔ لفظ سخاوت، اور سخاوت تو بہت دور ہے، جود کرم سخاوت کہتے ہیں۔ بندہ مانگنے کے لیے آئے، بندہ سخاوت ہے، بندہ مانگنے کے لیے آئے، اس کے پاس 10 روپے ہو اور وہ کہے کہ مجھے 10 روپے دے دے، سخاوت کسے کہتے ہیں؟ سخاوت یہ حسن کی چوکٹ میں پڑھا ہوا ہے۔ شان دیکھیے، شان لفظ حسن، لفظ سخاوت، حسن کی چوکٹ پہ بندہ 10 روپے مانگنے کے لیے آیا ہے اور وہ بندہ کہے میں نے 10 نہیں دینے، میں نے 6 روپے دینے ہیں، اس کو کہتے ہیں سخاوت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس سے اوپر لے کے جاتا ہوں، پرچار نہ ہو جائے، اس سے اوپر لے کے جاتا ہوں، آل محمد کا خطیب ہوں۔ سبحان اللہ، اس سے اوپر لے کے جاتا ہوں۔ پھر وہ کیا ہے؟ ایک ہے جھوٹ، بندہ 10 روپے مانگنے کے لیے آیا، 8 روپے دے دے، تو اسے کہتے ہیں جھوٹ۔ بندہ 10 روپے مانگنے کے لیے آیا اور اس نے اپنی جیب سے 10 روپے نکال کے دے دیے، اس کو کہتے ہیں کرم۔ اور میرا حسن کرم جھوٹ سخاوت تو ان کے کھلونوں کا نام ہے، ان کے کھلونوں کا نام ہے۔ حدیث پڑھنے لگا ہوں، سماعت فرمائیے اور میں مائک حوالے کر دوں گا آصف مرتضیٰ صاحب کے۔ میرے نبی نے فرمایا یا علی، ابھی بھی آپ اس طرح نہیں بولے جس طرح یا علی کو بولنا چاہیے۔ سبحان اللہ، یہ نام وہ ہے جو کپڑے پہنے ہوئے کو بھی ننگا کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ نام وہ ہے جو کپڑا پہنے ہوئے کو بھی ننگا کر دیتا ہے۔ اسے کہتے ہیں علی۔ یہ تو جبریل کے پروں کی سرسراہٹ کو اپنی چھت پہ محسوس کر لے، اسے کہتے ہیں علی۔ یا علی، یا علی، اللہ نے تجھے 3 چیزیں عطا کی ہیں جو مجھ محمد کے پاس نہیں۔ یا علی، اللہ نے تجھے 3 چیزیں عطا کی ہیں جو مجھ محمد کے پاس نہیں۔ اللہ نے تجھے فاطمہ عطا فرمائی ہے، تجھے اللہ نے بی بی فاطمہ ایسی عطا فرمائی ہے جو میرے پاس نہیں۔ پنجاب میں لڑائی کوئی نہیں ساڈی، پنجاب میں لڑائی کوئی نہیں ساڈی،
ਅਸਾਂ 12ਵੀਂ 5ਵੀਂ 14ਵੀਂ 72ਵੀਂ ਸਾਡੇ ਹੀ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹਮਾਰੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹਮਾਰੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਾਬੂਬ ਨੇ ਸਲਾਤ ਸਾਹਮਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾਨੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਝੇ ਤੀਨ ਚੀਜ਼ੇ ਐਸੀ ਅਦਾ ਕੀ ਹੈ ਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਪਾਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ ਬੋਲਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਪਾਸ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅਮਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਝੇ ਫਾਤਿਮਾ ਬੀਬੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਝੇ ਸੁਸਰ ਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੁਝੇ ਬੇਟੇ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਹੈ ਹਸਨ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਆਖਰੀ ਸੇ ਮੁਹੰਮਦ ਆਸਿਫ ਮਰਤਜ਼ਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨਾਦੇ ਰਸੂਲ ਪੇਸ਼ ਫਰਮਾਏਗੇ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਜਿੰਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕੰਮ ਕੀ ਗੱਲ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਨਾਰੇ ਵਿਸਾਲ ਔਰ ਕਿਸੇ ਕੋ
کیوں دیکھے اور کسی جان کو تو جائے اور کسی کو کیوں دیکھے اپنا سب کچھ گنبد خضرا اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے محبت سے تو بس پڑھیں اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ ہاتھوں کو کلاپ کیجیے زور سے پڑھیں میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بہشت وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا بس تو وہ کیسے ہو سکتا ہے جس کو حق نے بلند کیا دونوں جہاں میں دونوں جہاں میں ان کا چل جا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے بدلا تو گستاخ نبی کو غیر تسلی زندہ ہے لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 لبیک یا رسول اللہ بتلا تو گستاخ نبی کو غیر پہ سنی زندہ ہے بتلا تو گستاخ نبی ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ تو بلند کیجیے اور گواہی دیجیے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے
نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت